इस पारे में 5 सूरतें हैं। सूरह हामीम अस-सजदा का बकिया हिस्सा, सूरतुश शूरा, सूरतुज ज़ुखरुफ, सूरतुद दुखान, सूरतुज जासिया। सूरह हामीम अस-सजदा के बकिया हिस्से में 2 अहम बातें बयान हुई हैं। पहली बात क़यामत, फरमाया एक दिन सबको अल्लाह के सामने हाजिर होना है और अपने अमाल का हिसाब देना है। दूसरी बात तौहीद, फरमाया कि कायनात की हर चीज इस बात की गवाही देती है कि इबादत के लायक सिर्फ एक अल्लाह है। सूरतुश शूरा, इस सूरत में 2 बुनियादी मज़ामीन बयान हुए हैं। पहला मज़मून वही और रिसालत का असबात, फरमाया कि अल्लाह ताला अपने नबियों को वही के जरिए हिदायत देता है ताकि वो लोगों तक सच्चाई और अल्लाह का पैगाम पहुंचाएं। दूसरा मज़मून मोमिनों की 8 सिफात बयान हुई हैं। अल्लाह पर भरोसा करते हैं, बड़े गुनाहों से बचते हैं, गुस्से में भी मुआफ कर देते हैं, अपने रब के हुक्म मानते हैं, नमाज कायम करते हैं, अपने मामलात मशवरे से तय करते हैं, अल्लाह की दी हुई नेमतों में से खर्च करते हैं, जुल्म का बदला इंसाफ के साथ लेते हैं, ज्यादती नहीं करते। सूरतुज़ ज़ुखरुफ, इस सूरत में 2 बातें बयान हुई हैं। पहली बात तौहीद, फरमाया असल माबूद सिर्फ अल्लाह ही है। दूसरी बात रिसालत, यहाँ अंबिया की सच्चाई बयान की गई, खास तौर पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वाकयात के जरिए। सूरतुद दुखान, इस सूरत में 2 अहम मौज़ूआत हैं। पहला मौजू बाबरकत और रहमत वाली रात का जिक्र किया गया है, जिससे मुराद लैलतुल क़द्र है। ये वो मुबारक रात है जिसमें अल्लाह ताला की खास रहमतें नाजिल होती हैं। दूसरा मौजू जन्नत और जहन्नुम के मनाजिर बयान किए गए हैं। बताया गया कि नेक लोग जन्नत की नेमतों में हमेशा रहेंगे, जबकि नाफरमानों के लिए दर्दनाक अजाब तैयार है। सूरतुज जासिया, इस सूरत में 2 बुनियादी बातें बयान हुई। पहली बात तौहीद, कायनात की हर निशानी अल्लाह की वहदानियत पर गवाही देती है। आसमान, जमीन, दिन रात का निजाम और हर मखलूक इस बात की दलील है कि खालिक सिर्फ एक अल्लाह है। दूसरी बात क़यामत, फरमाया एक दिन जरूर आएगा जब तमाम इंसान अपने अमाल के साथ अल्लाह के सामने पेश होंगे, जहां मुकम्मल इंसाफ होगा और हर शख्स को उसके अमाल का बदला मिलेगा। इस बारे में यह पैगाम दिया गया है कि ईमान वाला वो है जो अल्लाह पर भरोसा करे, नमाज कायम रखे और अच्छे अखलाक के साथ जिंदगी गुजारे। ऐ अल्लाह, हमें सच्चा ईमान, अच्छे अखलाक और आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। इस पारे में 4 सूरतें हैं। सूरह यासीन का बकिया हिस्सा, सूरह सफ़ात मुकम्मल, सूरह स्वाद मुकम्मल और सूरह ज़ुमर का इब्तिदाई हिस्सा। सूरह यासीन के बकिया हिस्से में 3 अहम बातें बयान हुई हैं। पहली बात हबीब नज्जार का वाकया। सूरह यासीन के बकिया हिस्से में हमें एक सच्चे दाई हबीब नज्जार का वाकया मिलता है, जिसकी कौम ने नबियों को झुटलाया तो हबीब नज्जार ने लोगों को समझाने की कोशिश की, मगर उन्होंने उसकी बात ना मानी और उसे शहीद कर दिया। मगर देखिए, जन्नत में पहुंचकर भी उसका दिल अपनी कौम के लिए तड़पता रहा कि काश मेरी कौम जान लेती कि अल्लाह ने मुझे कैसी नेमतें अता की हैं और किस इज्जत से नवाजा है। दूसरी बात अल्लाह की कुदरत की निशानियां। यहाँ से अल्लाह हमें अपनी कुदरत की निशानियां दिखा रहा है। फरमाया मुर्दा जमीन को जिंदा करना, रात दिन का बदलना, सूरज चांद का चलना और समंदर में तैरती कश्तियां, ये सब ऐलान करते हैं कि रब सिर्फ एक ही है। तीसरी बात कयामत का मंजर। यहाँ से कयामत का मंजर खींचा जा रहा है। फरमाया कयामत के दिन जब सूर फूंका जाएगा, लोग घबरा उठेंगे, मुजरिमों के मुंह बंद कर दिए जाएंगे और इनके अपने आज़ा उनके खिलाफ गवाही देंगे। सूरह सफ़ात, इस सूरत में 2 बड़ी अहम बातें बयान हुई हैं। पहली बात जन्नतियों और जहन्नमियों के दरमियान गुफ्तगू और जहन्नमियों का एक दूसरे को मलामत करना। दूसरी बात अंबियाए किराम के वाकयात बयान हुए हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जद्दोजहद, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तौहीद की दावत और बेटे की कुर्बानी का हुक्म। ये सब हमें सिखाते हैं कि अल्लाह के रास्ते में सब्र और यकीन ही कामयाबी की कुंजी है। सूरह स्वाद, इस सूरत में 2 बुनियादी मज़ामीन हैं। पहला मजमून तौहीद, फरमाया जिंदगी और मौत समेत कायनात का पूरा निजाम सिर्फ एक अल्लाह के इख्तियार में है। दूसरा मजमून रिसालत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई, कुरैश के इनकार का जिक्र हुआ और मिसाल के तौर पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के शुक्र और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र के वाकयात बयान किए गए, ताकि मालूम हो कि आजमाइशें आती हैं मगर अल्लाह अपने बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता। सूरह ज़ुमर का इब्तिदाई हिस्सा, इसमें 2 अहम बातें बयान हुई हैं। पहली बात कुरान की अजमत और उसकी हक्कानियत, दूसरी बात तौहीद की वजाहत। फरमाया अल्लाह ताला इंसान को माँ के पेट में कई पर्दों में पैदा करता है और फरमाया कि मुशरिक की मिसाल उस गुलाम की तरह है जिसके कई मालिक हों और मवाहिद की मिसाल उस गुलाम की तरह है जिसका एक ही मालिक हो। इस बारे में यह पैगाम दिया गया है कि हिदायत उन लोगों को मिलती है जो हक को पहचान कर उस पर कायम रहते हैं।
اے اللہ ہمیں حق کو پہچاننے، اس پر ثابت قدم رہنے اور قیامت کے دن سرخرو ہونے والوں میں شامل فرما، آمین یا رب العالمین۔ اس پارے میں 6 صورتیں ہیں جن میں ایمان، اخلاق اور آخرت کے بارے میں بیان ہوا ہے۔ سورہ الاحقاف، سورہ محمد، سورۃ الفتح، سورۃ الحجرات، سورہ قاف، سورۃ الزاریات۔ سورہ الاحقاف، اس صورت میں 3 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، قرآن مجید کی حقانیت بیان کی گئی ہے کہ یہ اللہ کا سچا کلام ہے اور ہدایت کا ذریعہ ہے۔ دوسری بات، نیک اور نافرمان اولاد کا ذکر کر کے بتایا گیا ہے کہ انسان کو اپنے کردار اور اپنے والدین کے ساتھ رویے کی اصلاح کرنی چاہیے۔ تیسری بات، قوم عاد کے انجام کا ذکر کر کے عبرت دلائی گئی ہے کہ اللہ کی نافرمانی تباہی کا سبب بنتی ہے۔ سورہ محمد، اس صورت میں 2 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، دین کی حفاظت اور ظلم کے مقابلے میں جہاد کی اہمیت بیان کی گئی ہے تاکہ حق قائم رہے اور باطل کا خاتمہ ہو۔ دوسری بات، ایمان والوں کو جنت کی عظیم نعمتوں کی خوشخبری دی گئی ہے جو صبر اور اطاعت کا صلہ ہے۔ سورۃ الفتح، اس صورت میں 2 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، صلح حدیبیہ کے واقعے سے واضح کیا گیا ہے کہ بظاہر مشکل فیصلوں میں بھی اللہ کی بڑی حکمت اور فتح چھپی ہوتی ہے۔ دوسری بات، صحابہ کرام کی سچی وفاداری، اطاعت اور قربانیوں کی تعریف کر کے بتایا گیا کہ کامیابی ایمان اور اخلاص میں ہے۔ سورۃ الحجرات، اس صورت میں 4 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ادب اور احترام کے ساتھ بات کرنے کے آداب سکھائے گئے ہیں۔ دوسری بات، افواہوں پر فوراً یقین نہ کرنے بلکہ تحقیق کرنے کی ہدایت دی گئی ہے تاکہ معاشرے میں فساد نہ پھیلے۔ تیسری بات، بتایا گیا کہ اصل فضیلت قوم نسل یا مال میں نہیں بلکہ تقوی اور اللہ کے خوف میں ہے۔ چوتھی بات، معاشرتی برائیوں سے بچنے کی نصیحت کی گئی ہے جیسے مذاق اڑانا، عیب لگانا، برے نام دینا، بدگمانی کرنا، عیب تلاش کرنا اور غیبت کرنا۔ سورہ قاف، اس صورت میں 2 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، آخرت اور دوبارہ زندہ کیے جانے کا یقین دلایا گیا ہے تاکہ انسان اپنے انجام کو یاد رکھے اور اعمال سنوارے۔ دوسری بات، قرآن کی عظمت بیان کر کے واضح کیا گیا ہے کہ یہ انسانوں کے لیے نصیحت اور ہدایت کا ذریعہ ہے۔ سورۃ الزاریات، اس صورت میں 2 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، قیامت کی یقینی آمد اور حساب کتاب کی یاد دہانی کرائی گئی ہے۔ دوسری بات، پچھلی قوموں کے واقعات سے سبق لینے کی دعوت دی گئی ہے۔ یہ پارہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ قرآن ہدایت کا سچا راستہ ہے، کامیابی تقوی اور اطاعت میں ہے، اور ہر انسان کو اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ جو اللہ کی بات مانتے ہیں ان کے لیے کامیابی ہے اور نافرمانی تباہی کا سبب بنتی ہے۔ یا اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور قیامت کے دن کامیاب ہونے والوں میں شامل فرما، آمین یا رب العالمین۔ اس پارے میں 7 صورتیں ہیں۔ سورۃ الزاریات کا بقیہ حصہ، سورۃ الطور، سورۃ النجم، سورۃ القمر، سورۃ الرحمن، سورۃ الواقعہ، سورۃ الحدید۔ سورۃ الزاریات، اس صورت میں 2 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، فرعون، قوم عاد، قوم سمود اور قوم نوح کے انجام سے عبرت دلائی گئی ہے۔ دوسری بات، بتایا گیا ہے کہ جن و انس کی تخلیق کا مقصد اللہ کی عبادت اور معرفت ہے۔ سورۃ الطور، اس صورت میں 3 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، جنت کی نعمتوں اور جہنم کے عذاب کا ذکر کر کے آخرت کی حقیقت واضح کی گئی ہے۔ دوسری بات، مشرکین کے الزامات، کاہن، مجنون، شاعر کی تردید کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی ثابت کی گئی ہے۔ تیسری بات، توحید کے دلائل دے کر اللہ کی وحدانیت کو واضح کیا گیا ہے۔ سورۃ النجم، اس صورت میں 3 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، واقعہ معراج کا ذکر کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور اللہ کی خاص قربت کو بیان کیا گیا ہے۔ دوسری بات، قیامت کی یاد دہانی کرائی گئی ہے تاکہ انسان اپنی زندگی اور انجام کے بارے میں سنجیدہ ہو جائے۔ تیسری بات، اللہ تعالیٰ کی قدرت، صفات اور کامل اختیار کو واضح کیا گیا ہے تاکہ انسان صرف اسی پر ایمان مضبوط کرے۔ سورۃ القمر، اس صورت میں 3 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، قیامت کی نزدیکی اور اس کی حقیقت بیان کر کے انسان کو غفلت سے بیدار کیا گیا ہے۔ دوسری بات، شق القمر کے عظیم معجزے کا ذکر کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو واضح کیا گیا ہے۔ تیسری بات، پچھلی قوموں کے انجام سے نصیحت دلائی گئی ہے کہ اللہ کی نافرمانی ہمیشہ تباہی کا سبب بنتی ہے۔ سورۃ الرحمن، اس صورت میں ایک بنیادی بات بیان ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کی دنیا اور آخرت کی بے شمار نعمتوں کا ذکر کر کے۔ سورۃ الواقعہ، اس صورت میں ایک اہم بات بیان ہوئی ہے، قیامت کے دن انسانوں کو 3 گروہوں میں تقسیم کیا جائے گا، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال اور سابقون المقربون، تاکہ ہر شخص اپنے انجام کو سمجھے اور اپنی زندگی کو سنوارنے کی کوشش کرے۔ سورۃ الحدید، اس صورت میں 3 باتیں بیان ہوئی ہیں۔ پہلی بات، اللہ تعالیٰ کی قدرت، صفات اور پوری کائنات پر اس کی کامل حاکمیت بیان کی گئی ہے۔ دوسری بات، اللہ کی راہ میں جان و مال خرچ کرنے کی ترغیب دی گئی ہے تاکہ انسان اپنی محبت اور ایمان کا ثبوت دے۔ تیسری بات، دنیا کی بے ثباتی یاد دلا کر آخرت کی حقیقت کی طرف متوجہ کیا گیا ہے تاکہ انسان اصل زندگی کی تیاری کرے۔ یہ پارہ ہمیں یاد دلاتا ہے
کہ انسان کی تخلیق عبادت کے لیے ہے، دنیا عارضی ہے اور اصل کامیابی آخرت کی تیاری میں ہے۔ یا اللہ ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر کرنے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ نہ صرف کیجئے تلاوت دن و رات، پڑھنا ہے اب ترجمہ بھی ساتھ ساتھ۔